بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، 23 جون بدھ کے روز پنجاب کے موسم کے حوالے سے تازہ ترین موسمی صورتحال کے ساتھ حاضر ہوں۔ اس وقت پنجاب بھر میں موسم خشک اور شدید گرم ہے۔ خشک اور شدید گرمی کا سلسلہ آج اور کل جمعرات دن کے دوران ایسے ہی جاری رہے گا۔ اس دوران پنجاب کے بعض میدانی اور جنوبی علاقوں ملتان، ڈی جی خان، بہاولپور سمیت مختلف علاقوں میں گرد آلود اور گرم ہوائیں بھی چل سکتی ہیں۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق انشاءاللہ کل جمعرات 24 جون شام رات سے مغربی ہواؤں اور کچھ مونسون ہواؤں کے ملنے کے باعث مری، راولپنڈی، اسلام آباد سمیت شمال مشرقی پنجاب کے مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ خصوصاً اٹک، جہلم، چکوال، لاہور، سیالکوٹ، ناروال، گجرانوالا، گجرات اور ملحقہ علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور طوفانی آندھی کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ بارشوں کا یہ سلسلہ 25 اور 26 جون جمعہ اور ہفتہ کو بھی جاری رہے گا۔ اس دوران مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، لاہور، گجرانوالا، گجرات، سیالکوٹ، حافظ آباد، منڈی بہاؤدین، فیصل آباد ڈویژن، سرگودا ڈویژنز، لیا، بھکر، نورپور تھل، جھنگ، چنیوٹ سمیت پنجاب کے بالائی اور کچھ وسطی علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش یا ژالہ باری کا امکان ہے۔ بارشوں کا یہ سلسلہ مختصر اور پنجاب کے بالائی و وسطی علاقوں تک محدود ہوگا۔ جنوبی پنجاب کے زیادہ تر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہے گا اور بارش کے خاطر خواہ امکانات نہیں ہیں، البتہ ڈی جی خان ڈویژنز کے چند علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان بن سکتا ہے، جبکہ 24 جون شام رات سے 25 اور 26 جون جمعہ اور ہفتہ کے دوران پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں ایک مرتبہ پھر سے طوفانی آندھی چل سکتی ہے، اس لیے آندھی کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔